بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مادن الجود والكرم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعليه وصحبه وبارك وسلم. أما الله سبحانه وتعالى نے اپنے پہلے شروع میں قرآن کلام پاک کے جو پیغام فرمایا ہے حقیقت میں وہی جو ہے تصوف جس کو ہم کہتے ہیں اس کی روح ہے. اس میں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. اس میں جو سب سے پہلا پیغام اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہی اصل ہے اللہ کو پانے کی, اور وہ انسان کا یقین ہے. جس طرح انسان کا یقین بڑھتا ہے اسی درجہ انسان اس سے فائدہ حاصل کرتا ہے, وہ چیز اس کے لیے مفید ہوتی ہے. حتیٰ کہ یہ اللہ کو پانے کے لیے بھی انسان کو یقین کی ضرورت ہے, اور جب انسان کا یقین کمزور ہونا شروع ہو جائے یا کم ہونا شروع ہو جائے تو ویسے ویسے اس کا جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے تعلق بھی کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے. دوسرے لفظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ کے جو انعامات ہیں انسان پر, جو رحمتیں ہیں, اللہ تو ممبئی ہے ساری رحمت اور فضل کا, خالق بھی وہی ہے, رازق بھی وہی ہے, مالک بھی وہی ہے, قادر بھی وہی ہے, شافی اللہ بھی وہی ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. ہر چیز جو کچھ ہے وہ تو اللہ کے اختیار میں ہے, قادر ہے. محرومیت جو ہے انسان کو وہ اپنے یقین کی وجہ سے ہے. اسی یقین کو بڑھانا, ریکٹیفائی کرنا, صحیح کرنا, اس کا نام تصوف ہے اور تزکیہ ہے. جب انسان کا یقین کمزور ہوتا ہے یا یقین ہوتا نہیں, ایک تو ایسی قوم ہے کہ یقین بالکل ہی نہیں رکھتی, وہ تو مانتے ہی نہیں اللہ کو کیونکہ یقین ہی نہیں ان کا, اور جو ہم ماننے والے ہیں ان کی یقین میں بھی فرق ہوتا ہے. اللہ نے قرآن نے کہا ہے کسی کا یا الذین آمنوا باللہ, اے ماننے والوں اللہ کو مانو. تو یہی ہے, مان تو جاتے آدمی لیکن یقین اس کا نہیں ہوتا, اللہ یقین کمزور ہوتا ہے.
یقین کی کمزوری ہے انسان جو نافرمان ہوتا ہے, گناہ کرتا ہے, حرام کاری کرتا ہے. ایک سے لے کے دو تک سارا مسئلہ اس کا زندگی کا خراب ہوتا ہے. وہ جیسے جیسے انسان کا یقین بنتا ہے اپنے رب پر تو گناہوں سے بچنا شروع ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر ایک رزق ہی ہے آدمی, کتنی جگہ اللہ نے قرآن کہا ہے ان لاہج رسک میں یشا و اختر, کیونکہ میں رزق جو ہے میرے اختیار میں ہے, جس کو چاہے میں زیادہ کر دوں, جس کو چاہے کم کر دوں. اب اس پہ اپنے اپنے یقین کی بات ہے, جو اس آیت پر اللہ کے اس پیغام پہ یقین کر لیتے ہیں وہ حرام نہیں کھاتے, ٹیکس فراڈ نہیں کرتے, رزق کی وجہ سے اللہ کی عبادات کو نہیں چھوڑتے, چھوٹی ہوئے بڑی ہر بیماری میں بیماری کے مستحق ہیں. جو چیز حرام ہے وہ تو حرام ہے, حلال کیسے اس کو نہیں جی. یہاں تو ایسا ہو جائے تو صحیح ہے, وہاں ہوتا ہے ایسا ہو جائے صحیح ہے. یہ سب کس چیز کی وجہ ہے؟ اللہ کی اس بات پہ ہمیں یقین نہیں ہے. وہ کہتا ہے میں رزق میں دینے والا ہوں, جو ذریعہ میں تجھے دیا ہے اس طریقے استعمال کر, لیکن طوفان بچا دیتے ہیں اپنی زندگی میں حرام کو شامل کر کے. حرام تو ایسی کیسی چیز ہے, کتنی بڑی لعنت ہے حرام, کہ جیسے ایک پورے شفاف صاف بہت ہی تازہ پانی کے اندر آپ ایک بوند شراب کی ڈال دیں سارے پانی کو خراب کر دیتا ہے. اسی طرح حرام جو ہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو, مجبوری سے کسی وجہ سے ہو, حرام رزق جو ہوتا ہے انسان کے سارے عبادات کو کھا جاتا ہے, برباد کر دیتا ہے. یہ جو شیطان ہے ایک دم انسان پر حملہ نہیں کر سکتا. سب سے بڑی ڈھال انسان کا ایمان ہوتا ہے, یاد رکھیں. ایمان والے پاس شیطان آئے کیسے؟ جب اس میں اس راک دیکھتے ہیں نا, لوپول دیکھتے ہیں اس کے اندر, اس جگہ سے پھر گھس جاتے ہیں اندر, پھر وہ اپنا کام کرتا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ انسان جو ہے ساری نافرمانی کو جو منبع انسان کا وہ اللہ پہ یقین نہیں ہونا انسان کا ہوتا ہے. مان جاتے ہیں ہم اللہ اللہ کہتے رہتے ہیں, اللہ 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 نام بھی لیتے رہتے ہیں, لیکن یقین نہیں ہے. اللہ نے قرآن دیں گے صاحب کا الف لام میم ذالک الکتاب اللہ علیہ وفی, جو کتاب اللہ ہمیں دے رہے ہیں یہ بہت بڑی کتاب ہے, بہت بڑی امت کو دی گئی ہے, بہت بڑے رسول کے ذریعے دی گئی ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا شَفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ, قرآن نے کہا ہے جو حکم اس میں نازل کیا ہے اس قرآن کے اندر, معمولی چیز نہیں ہے, اللہ کا کلام ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ, جو ہم اس کے متعدد نازل کی ہیں باتیں جو چیزیں, مَا شَفَاءٌ, تو شفا اور رحمت ہے کن لوگوں کے لیے؟ مومنین. مومنین کے لیے پہلے اشارہ فرمایا اللہ نے, عادت الف لام میم ذالک الکتاب, ایسے حروف دیے اللہ تعالیٰ نے کہ جس کا معنی کسی کو علم نہیں, بجز اللہ اور اللہ کے رسول کے. ہمیں نہیں اس کا علم کیا معنی, لیکن ہمارا یقین یہ ہے کہ الف لام میم یہ قرآن ہے, یہ حروف قرآن ہے. فرمایا یہ گیا کہ بالکل اس کا یقین رکھنا اس کتاب پر, کیا کہ سمجھ آئے نہ بات ذہن میں اترے نہ اترے, اس کا مطلب نہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ذالک الکتاب, یہ جو کتاب دی گئی ہے ناری بفی, کہ اس کے کسی بھی احکام کے اندر کسی بھی بات پر سمجھ آئے یا نہ آئے تمہارا کام کیا ہوگا؟ عمل کرنا ہوگا. تو اس درجے کا یقین ہو جائے گا تمہارے میں, پھر ہمیں حد المتقین, اس یقین کے ساتھ اس کتاب پہ چلو گے تو واقعی یہ کتاب انسانوں کو متقی بنا دیتی ہے, بنائے گی. یہ قرآن ہے, بنائے گا قرآن, لیکن کس پر بنائے گا؟ انسان کے یقین پر بنائیں گے. جس یقین کے ساتھ اس کتاب کو تم کھولو گے
اس یقین کے ساتھ تم اللہ کو پالو گے، اللہ کو حاصل کر لو گے. تو کرنا کیا ہے؟ جو قرآن بتا رہے کہ اپنے یقینوں کو دیکھیں، اپنے یقین پہ رکھ پہنچا کریں، جس کو ہم آرام خالی کر رہے ہوں، گناہ کر رہے ہوں، فضول حرکت کر رہے ہوں، تو یہ نہ کہیں کہ چھوٹا ہے، کوئی بات نہیں جی، مجبوری ہے، ہم کر رہے ہیں. نہیں، جو نافرمانی کی وہ کی، ختم، بس اس کی سزا موجود ہے، اس کا عذاب موجود ہے، اس کی منوستیں موجود ہیں، نحوستیں موجود ہیں، لعنتیں موجود ہیں اس چیز کی. کوئی چیز اس کو رفع نہیں کر سکتی، کوئی چیز نہیں کر سکتی، سوائے اس کے اللہ سے اگر استغفار کر لے آدمی، توبہ کرے اور پھر صحیح ہو جائے تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں، ورنہ وہ قیامت تک ساتھ چلتی ہے انسان کی. نہ فرمانے اللہ تعالیٰ کی ایسی ہے. یقین بہت بڑی چیز ہے، یقین نہ ہو آدمی تو کچھ. تو یہ یقین جو ہے، اس پہ ایک قصہ مجھے یاد آ رہا ہے یقین پر، کہ مسجد تھی ایک، اس مسجد میں ایک سائل آیا کوئی مانگنے والا، وہ کہنے لگا کہ بھائی ایک ریال مجھے دے دو یا ایک دینار، دینار کا زمانہ تھا، مجھ سے مانگا تھا. ایک شخص بھی نہیں تھا مسجد کے اندر، اس نے کہا کہ بھائی تم ایسا کرو، ایک دو سورہ فاتحہ پڑھ کے اس کا ثواب تم مجھے دے دو، جتنا چاہے میرے پاس ہے تم لے لو مال، تمہاری پسند پہ جو چاہے لے لو. وہ آدمی بھی سمجھدار آدمی تھا، وہ کہنے لگا کہ بات یہ ہے کہ مجھے مجبوری تھی، تو میں تو سے ریال، میں نے سوال کیا ایک ریال کا، ایک دینار کا، میں مجبور تھا، مجھے حاجت تھی، اپنی حاجت کو میں نے پیش کیا تھا، لیکن اللہ کے کلام کو نہیں میں بھیجتا ہوں. کہہ کے چلا گیا. تھوڑی دور چلا ہوا تو ایک شخص آیا، گھوڑے سوار تھا، اترا، اس کے ہاتھ میں جو تھے اشرفیوں کی تھیلی تھی بہت بڑی، کہتے یہ تیرے لیے. غور سے دیکھا، ایک بیچارے ریال دینار مانگ رہا تھا، پورے اشرفی کی تھیلی کی تھیلی اس کے ہاتھ میں ہوگی پوری کی پوری. تو اس نے تھیلی کو دکھا، دیکھا تھا سونا، اشرفی تھی. کہنا کہ بھائی تو کون ہے مجھے دینے والا؟ اس نے کہا میں تیرا یقین ہوں. دست دست اس طرح ملتا ہے اللہ کی طرف سے انسان کو یقین ہو جائے. ابھی اجمیر رحمۃ اللہ کا مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے، جس طرح کسی مسجد سے نماز پڑھنے کے، بہت بڑے ولی، سنا ہوگا آپ نے، بہت بڑے ولی تھے اللہ کے. تو نماز جو پڑھی تو پڑھ لی، تو اس کے بعد جو امام صاحب نے دیکھا کہ نیا آدمی آیا ابھی مسجد کے اندر، ہاتھ ہاتھ ملا، سلام دعا کیا، کیسے ہیں، ٹھیک ہیں، کہاں مسافر لگتے ہیں جی، مسافر ہیں جی، کہاں ٹھہریں گے آپ، کھانا وانا کہاں کھائیں گے؟ کہتے ایک منٹ جواب بعد میں دوں گا، پہلے میں اپنی نماز دہرا لوں پھر جواب دیتا ہوں. نماز دوبارہ پڑھی، کہتے ہیں آپ نماز دوبارہ کیوں پڑھی؟ کہ اس لیے کہ جس امام کو اللہ پہ یقین نہ ہو تو اس کے پیچھے میری نماز کیا ہوگی. یہ ہے اسٹینڈ اللہ نے جو دیا ایمان کا، یہ یا الذین آمنوا باللہ ورسولہ. ہم پڑھتے ہیں نا، ہم تو اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے فرشتوں کو مانتے ہیں، اللہ کی کتاب کو مانتے ہیں، بکواس کرتے ہیں. ماننے والے ایسے نہیں ہوتے، ماننے والے یہ ہم حرام کریں کرتے پھرتے ہیں، اللہ کی عبادت کو چھوڑتے پھرتے ہیں، رزق کے کتے بنتے پھرتے ہیں، آدمی جھوٹ بولتے ہیں. جھوٹ بولنا کم گناہ ہے؟ استغفر اللہ، ہمیں بتا کہیں جائز لکھا ہے کسی بات میں آدمی جھوٹ بول دیں؟ پھر شکایت اللہ سے، جب نماز پڑھتے ہیں ہم تو جی فلاں بھی کرتے ہیں، ہم تو یہ بھی کرتے ہیں. ایمان ہی نہیں جس کی تم نماز پڑھ رہے ہو، تو اس پہ ایمان تو پہلے رکھو. کتاب کے بارے میں کہہ دیا، اتنی بڑی کتاب نزول میں شفاج میں اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں شفائی شفایا رحمت ہی رحمت ہی، لیں کس کے لیے ہیں؟ جو یقین رکھے گا مجھ پہ. کیسے یقین رکھے گا؟ الف لام میم، دیکھو اس میں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا.
جو بن سمجھ کے ہر چیز کو اللہ کے احکامات کو مکمل طور پہ مانے گا, جو کہہ دیا اللہ پاک صحیح ہے اللہ, ہاں جی اس کا نام. یہ جو اللہ والوں نے جو کوشش اور محنتیں کی ہیں اسی معاملے پہ تو کی ہیں بھی, کہ جو انسان کا یقین کم سے کم ہوتا ہے گناہوں کے اندر گم ہو جاتا ہے, پھر اور وہ جو فوائد ہیں اللہ تعالیٰ سے خالق مخلوق کو قادر ہے اس کے سے محروم ہو جاتے ہیں. اللہ کہنے والا آدمی کبھی کس چیز سے کیا ڈرتا ہے, کیا کسی سے محتاج ہوتا ہے وہ کسی کا, جو اللہ کا محتاج ہو جاتا ہے وہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا. بس سب سے بڑی چیز اللہ ہے, اللہ کو پانا سب سے بہت بڑی چیز ہے. روایت میں آتا ہے اس طرح کتنے بڑے بڑے اللہ پاک نے خزانے دیے ہیں, دیکھیں کہ ایک دفعہ آدمی الحمدللہ کہتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ زمین اور آسمان اس کے ثواب کو بھر دیتا ہے ثواب سے. پھر دوبارہ انسان کہتا ہے الحمدللہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ساتوں زمین اور ساتوں آسمان کو ثواب سے بھر دیتا ہے. جب آدمی تیسری دفعہ کہتا ہے الحمدللہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتا ہے زمین آسمان تو ختم ہو گئی, اب میں خود تجھ سے بات کرتا ہوں, مانگ تو مانگتا ہوں تجھے عطا کرتا ہوں. یہ کن لوگوں کے لیے ہے؟ جو اللہ پہ یقین کرتے ہیں, جو اللہ پہ یقین کرتے ہیں. یقین کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے, جو حکم دیے اللہ کو مانتے ہیں, بے شک کچھ ہو جائے ماننے ماننے اللہ کی بات کرتا ہوں. تو اس درجے پہ ہے یہ قرآن, آپ یہ دیکھ لیں اس درجے پہ قرآن جو اللہ تعالیٰ نے ہے, اس درجے پہ اللہ کے احکامات ہیں. تو یہ ہے اصل معاملہ کہ انسان کا جو یقین بن جائے, وہ یقین جتنا کامل ہوتا جائے گا. ہمارے یہاں نقش بندی شیخ فرماتے ہیں اس چیز کو, یقین تر کامل تر. دین کے معاملے میں آپ کسی سی چیز سے فائدہ لینا چاہتے ہیں اس پر یقین رکھنا, اپنے شیخ سے فائدہ لینا چاہتا ہے کوئی تو شیخ پہ یقین رکھنا ہوتا ہے, اس کو اس کا بات پہ یقین ہوتا ہے کہ جو بھی بات کہہ رہا ہے وہ میرے فائدے کی بات ہے, جو چیز مجھے سمجھا رہا ہے میرے فائدے کی بات ہے, جس چیز سے مجھے روک رہا ہے میرے فائدے کی بات ہے. جس قدر اس کا یقین بلند ہوتا چلا جائے گا یقین تر کامل تر. یقین کیسا ہونا چاہیے؟ الف لام میم بولا, یہ ہمارے سمجھ میں بات آ رہی ہے یا نہیں آ رہی, ہمیں پتہ چل رہا ہے یہ سیکھ ہے یا نہیں ہے, بحکم ہے ہمارا شیخ کا, یہ ہمیں صحیح کرتا سیدھا راستہ دکھا رہا ہے تو صحیح ہوگا. اور کبھی اتفاق سے وہ انسان ہے اس کا فیصلہ کوئی غلطی ہو جائے تو اللہ اس کو صحیح کر دیتا ہے اس آدمی کے یقین کی وجہ سے, کہ بھائی جس آدمی کا یقین ہے اس پر ہے کہ اگر میں نے یہ کام نہ کیا تو اس کا یقین جو ہے کمزور ہو جائے. حضرت بابا فرید شکر گنج رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ مجھے یاد آتا ہے. چھوٹے سے تھے بالکل, بچپن تھا, تھے تو پیدائشی ولی, چشتیہ خاندان کے بہت بڑے ولی ہیں. حضرت بابا فرید شکر الفاروق کی, حضرت عمر فاروق کی اولاد سے تھے, اور یہ اور حضرت بہاؤدین ذکریہ ملتانی جو ہیں یہ خالہ زاد بھائی تھے آپس میں, اور ایک ہی وقت کے اولیاء اللہ ہیں, ان کی ملاقاتیں بھی ہوتی تھیں. وہ پاک پٹن شریف میں ہیں, یہ ملتان میں ہیں, تھوڑے فاصلے پر, یہ والد نہیں جانتے ہیں, تھوڑا سفر پر. بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں چشتیہ خاندان کے. بچپن تھا, پیدا ہوئے چھوٹے تھے, ماں اچھی تھی, آج کل کی مائیں نہیں تھیں, جو حرام کرے بچے کو چھپا لیا, حد کرے نہیں, اس کا تو قصور نہیں تھا. مائیں وہ تھیں جو حق و سچ والی مائیں ہوتی ہیں, تو بچے بھی اولیاء اللہ پیدا ہوتے ہیں. پھر بچے کو عیبوں کو نہیں چھپاتے, برائیوں کو نہیں چھپاتے. کل تو تعریفیں نہیں کرتے لوگوں کے سامنے, میرے بیٹے کو دیکھو جی, میرے اس کو دیکھو جی, فلاں اس کو دیکھو.
برائی اور اچھائی دونوں کی نظر میں ہوتا ہے, کیونکہ تربیت مقصود ہوتی ہے سر. بے جا تعریفیں کرنی بچوں کی, اولادوں کی اپنی, یہ ہے بربادی ساری انسانی. وہ اچھی ماں تھی, بلیا کے ولی کی والدہ تھی, تربیت کر رہی تھی اپنی بچی کی, تو انہوں نے سب سے پہلی تربیت میں جب اس قابل ہوئی نماز پہ ڈالی. نماز کے لیے میں کیسی پکا نمازی بناؤں, سب سے پہلے خوشی کرنی چاہیے اپنے بچے کے لیے, نہیں کرنی چاہیے ہاں؟ کتنی خوشی کرتے ہیں. انہوں نے کہا بھی ہمارا یقین کیا ہے, یہاں ایک بات یاد ہے, ہمارا دین قرآن پہ, علم پہ, علوم پہ نہیں, وہ بھی اگر ایک فیشن بن گیا, دیکھو جی میرا بیٹا آ رہے, وہ بعد نام پوچھا تو نام بعد میں بتائیں گے, یہ حافظ ہے جی, یہ فلاں ہے, یہ وہ ہے, تعریف کے لیے کہ وہ انسان سے دل میں سوچ لیا تھوڑا سا کہ تو جو کچھ اس نے کیا اس کو بھی ضائع کر رہا ہے بیچارے کو. اللہ کے لیے دین سکھایا یا آپ دنیا کو بتانے کے سرٹیفکیٹ دینے کے لیے, جہاں مجموعہ یہ میرا بیٹا حافظ, جی جی میرا فلاں, یہ میرا یہ ہوا ہے, اور زیادہ اس کو آگے آگے کرنا, پھر ایسا مرض بن گیا نا آج اس قسم کا, دس دس دفعہ بتانے میرے بیٹے قرآن ختم کر, ایک دفعہ دعوت پھر تیسری دفعہ دعوت, بھائی یاد ہے کیا تھا. تو یہ سب چیزیں ہیں جو ہیں, یہ اللہ کی یقین والی باتیں نہیں, جو اللہ کے لیے کام کرتا ہے تو وہ اللہ کے لیے کرتا ہے, اللہ ایک پوشیدہ چیز ہے تو اس کے ساتھ جو کام کیا جائے وہ بھی پوشیدہ ہونے چاہیے, اللہ کے لیے ہم کام کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میں اپنے بچے کو جو ہے کسی طریقے سے تربیت کروں, نماز پہ ڈالوں, تو سوچا کہ دیکھو تم نماز پڑھنا شروع کرو, جو تم مسلح پہ ٹھہرو گے میرے ساتھ, جیسے نماز ختم کرو گے اللہ تعالیٰ اس میں شکرت کی پوریا دے گا. کرتی ہیں ہمارا مائیں سکھاتے ہیں, سکھاتی ہیں مدرسے وغیرہ بھیجتے ہیں, آئے گا تو میں تجھے سویٹ دوں گی, تو بچہ کہتا مجھے سویٹ دے پلے, کہتے ہیں نا اکثر مدرسے میں تماشا لگتا ہے, اندر ہی نہیں آ رہا, کیوں پہلے ٹکی کڈ, پہلے ٹکی کڈ ماما, تو بعد اس سے پہلے کہیں تیز ٹکی دیں, پہلے مٹھائی دے تو آپ پھر جاؤں گا. تو انہوں نے کہا بھی اللہ تعالیٰ دے گا, تو دیکھ اللہ کی نماز ہے, یہاں سے شکر ملے گی تجھے. کہیں ٹھیک ہے باپ جی, شکر نہیں دیتے, ٹھیک ہے پڑھوں گا نماز. وہ کیا کرتے ہیں نماز سے پہلے اس کے نیچے پوڑیاں رکھ دیتے ہیں شکر کی, وہ نماز پڑھتے کر دیکھ آ گئی, وہ اٹھاتے شکر نظر آتی, خوش ہو جاتے, بس ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے شکر دی, میں نماز پڑھ لیا. ایک دفعہ کوئی شادی تھی یا کہیں گئی تھیں ان کی والدہ دور, مطلب محلے میں دور گئی ہوں گی, تو وہ وہاں تھیں, اذان کی اذان ہوئی, اذان کی نماز میں گرم آ رہی ہے, میرے بیٹے نے پڑھنی نماز, اس کے بعد سنسانی جا نماز, تو وہاں سے تو نکلے گی نہیں شکر, میں تو یہاں بیٹھی ہوں, بڑے طوفان مچا رہے ہیں ان کی, تو بڑا معاملہ خراب ہو جائے گا. تھوڑا بہت اس کا یقین بنائے, یہ کیا بنا رہی تھیں, اس کا کیا بنا رہی تھیں. اسی طرح ہر شیخ ہر اپنے مرید کا یقین بلند کرتا ہے, کہ پہلی چیز یقین ہے, پہلی چیز یقین ہے. پندرہ ساٹھ ساٹھ سال ستر سال تک کسی مرید میں پیدا نہیں ہوتا, لاکھوں میں سے ایک چیز ہوتا ہے, ہزاروں میں سے ایک شخص نکلتا ہے جس کا یقین بن جاتا ہے. میں آپ بتا رہا ہوں ہر مرید یقین پیدا نہیں کر سکتا, ہزاروں میں سے کوئی انسان ہوتا ہے الحمدللہ جس پہ ذکر تو سب رنگ چڑھ جاتے ہیں, جتنے آپ رنگ چڑھا دیکھ رہے ہیں جو رنگ چڑھ رہے ہیں, اصل جنگ جو یقین کریں گے نا وہ ہزاروں میں سے ایک پہ چلتا ہے, لیکن محنت کرے تو ضرور چڑھتا ہے آدمی پر انسان. صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں ہاں؟ صحیح ایسی ہے نا, بہت مشکل. تو انہوں نے کہا کہ بھائی اس کا تو یقین ختم ہو جائے گا, میں تو اس کا یقین بنا لیں کہ روز شکر کی پوڑی رکھتی تھی, آج تو میں یہاں بیٹھی ہوں اور وہاں سجدے کر رہا ہوں, اور وہ تو بھائی نماز کا ٹائم, وہ تو پریشان بھاگوں جلدی, ادھر نماز کا ٹائم ہو گیا تب انہوں نے مسلح بچھایا, بچے تھے ماں تو نہیں آج, چلو میں اکیلا ہی پڑھ لیتا ہوں نماز, یقین تو بنا دیا تھا ماں نے, کیا بنایا تھا یقین کہ پھر اپنی پڑیاں کھائیں گے آرام سے. انہوں نے ہماری نیت کی, کھڑے ہوئے نماز کر لیں بابا فرید, نام کیا ان کا فرید, تو کھڑے ہو گئے نماز پڑھنا شروع کر دی, نماز پڑھی, پڑھیں گے آپ شکر, انہوں نے جانا بتائی تو شکر کی پوڑی نہیں تھی, پورے شکر ہی شکر بکھری گئی تھی,
पहले तो पंसारी की दुकान से शक्कर आती थी, वो जन्नत से शक्कर आई हुई थी, शक्कर ही बदल गई थी उसकी। अब माँ परेशान, भाई ये तो भागी वहाँ से बेचारी, कहते मेरा बेटे माँ शायद पहुँच जाऊँ, इंतजार कर रहा हूँ, मेरा जमात साथ पढ़ेंगे, चला जना भागी भागी एहसास चढ़ो। तो उधर जवाब फिर माशाल्लाह मस्त बैठे, वो देख रही कि रो नहीं रही है, वो चीख नहीं अंदर आई, देखी उसकी शक्ल की तरफ देखो, तुमने नमाज पढ़ी? पूछा, कहाँ पढ़ी? चुप आ गए, कहता माँ आज तो अल्लाह ताला ने शक्ल शक्ल के पुली बांध दिए सारे, कैसे खाओ दिखाओ आप भी खाएं, क्योंकि तो बेटा मुझे भी खिलाइए, मेरी नहीं अल्लाह तरफ की आई शक्ल है, तो कामयाब हो गया। तो उसका नाम ये बन गया बाबा फकीर शकर गंज, मीठी मिठाई, आज भी उसी नाम से जाती जाते हैं, अल्लाह ताला ने शक्कर से बनाया। क्या चीज बढ़ाई शक्कर ने कुड़िया ने? तो मैं अर्ज कर रहा था क्या चाहिए इंसान को, जब आपको यकीन हो गया अल्लाह पर, भाई फिर तो किताब ही बहुत बड़ी चीज है, जिसके बाद अल्लाह ताला कह रहे, अल्लाह ताला कह रहे और नुज़ुल मिन कौन माशा रहमतुल मोमिनीन, इराक इराक के अंदर एक शख्स था कोई बैठा, तो आंखों में उसके बेचारे के ना पूछा होश होता है बीमारी से होती ना आंखों में, वैसी जो है आंखों पे होगी उसकी, तो उसने परेशान था तो कोई बेचारा अल्लाह वाला मुझे उसने कहा, तो चीख रहा था उसने क्यों क्या बात है तुझे, कहते ये आंखों में मेरी बड़ी सख्त बीमारी है, उसने अल्लाह ने कुरान में कहा है शिफा और रहमत है, हट सूरह फातिहा पढ़ के दम किया तो आंखें एकदम खुल गई उसकी पूरी। उसका ये वजीफा मुझे बता दे, कहते मैंने गया तो अल्लाह ने तुझे बताया है, कुरान ही शुरू किया अल्हम्दुलिल्लाह से। वजह क्या थी कि अल्लाह वाला जो कोई फूंक मारता है ये करता है कुरान वही पढ़ता है, देखिए हम जब मारते हैं वो हम पढ़ते हैं, दोनों में फ़र्क क्या है कि उसका यकीन बुलंद है हमारा यकीन कम है। नमाज मैं भी पढ़ता हूँ, नमाज को अल्लाह वाला ही पढ़ता होगा, दोनों नमाजों में कितना फ़र्क इंसान के हो जाते ज़मीन आसमान के, उसके यकीन है, यकीन ने बुलंदगी उसको पहुँचाएगा। तो अल्लाह ताला तक पहुँचने के लिए जो वसाइल हैं उन वसाइल पर जितना इंसान का यकीन होगा तो शुरू होता है किससे, इंसान के शेख से, जितना आप शेख पर यकीन करेंगे उस तो उसी कदर उसका जो है अल्हम्दुलिल्लाह उससे फ़ायदा उसको पहुँचना शुरू हो जाता है, उसके यकीन पर उसकी बातों पर सही पहुँच जाए फायदा। और जितना ही उसको कम होगा तो जो उसी से कम है आधा यकीन ही नहीं, तो आगे उसको तक पहुँचने के लिए क्या वसाइल चाहिए, उसको बहुत मुश्किल है। तो भाई इसके लिए तो जाहिर है बहुत बड़ा टॉपिक है ये, ज़िंदगी का सारा मामूल हमारे इस पर घूमता है, ईमान के बाद सबसे बड़ी चीज़ यकीन है, तो अल्लाह सुबहाना तला ने इसका इलाज ही बताया। और जो सूफियों ने अख्तियार किया है किसी चीज़ को, ये वजीफे के तौर पे नहीं बल्कि हकीकत ही है, अल्लाह वालों के जितने भी मामलात होते हैं वो हकीकत तक पहुँचने के लिए होते हैं। अल्लज़ीन तत्मन्ना क़ुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह, ये कुरान ने जो कहा है बात, अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मन्ना क़ुलूबुहुम, जिस अल्लाह के जिक्र के क़ुलूब पे क्या नहीं आता, इत्मीनान नहीं आता। ये इत्मीनान क्या है, यही है यकीन है अल्लाह ताला का। जैसे जैसे बंदा अल्लाह को पाने के लिए अल्लाह का जिक्र करता है तो उसका यकीन बढ़ता है अल्लाह के जिक्र के साथ, इसी के नाम अल्लाह ने जो सलफ दी है वो क्या है, इत्मीनान कल्ब का है, ये यकीन है ना कल्ब है अल्लाह के साथ, यकीन रहे जब अल्लाह के साथ, अल्लाह के साथ इंसान का यकीन बढ़ गया तो कोई मुसीबत रहती ही नहीं, फिर परेशानी रहती ही नहीं, कि दुश्वारी रहती ही नहीं। जैसे जैसे सीन बढ़ता जाता है तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने ये सलाहित और ये चीज़ ये असरात जो रखे हैं अल्लाह पाक ने अपने जिक्र के अंदर रखे हैं। और बाकी जो जिक्र करने वाले लोग होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी नीयतों से अल्लाह को पाने के लिए अल्लाह का जिक्र करते हैं तो इंशाल्लाह इंसान के यकीन को बुलंद कर देता है।
ایسے ایک حدیث کا مفہوم ہے میں حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی تھے یا کوئی اور صحابی تھے، تو انہوں نے بٹھا لیا، کدھر جا رہے ہو عمر؟ کہتے ہیں فلاں، کہ بیٹھو بازار میں تھے، تھوڑی دیر اپنے ایمان کو بڑھا لیں یا ایمان کو تازہ کر لیں، جیسے حدیث کے لفظ تھے، ایمان لے آئیں، ایسی کوئی بات تھی. تو انہوں نے کہا یہ کیا نئی بات کہی ہے؟ گئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، کیا کہہ رہے تھے کہ ہاں تھوڑے دیر کے لیے ایمان بڑھا؟ میں کہ بے ایمان تھا، ایمان سے نکل گیا تھا. اللہ نے کہا راہوا صحیح کہتا تھا، اللہ کا ذکر جو ہے ہر درجے ایمان کو بلند کرتا ہے، یقین کو بلند کرتا ہے. تو اس لیے چاہیے الحمدللہ ہمیں، ہمارے پاس ایک ہی سہارا ہے کہ کیا کریں ہم، اپنے یقین کو بڑھانے کے لیے کثرت ذکر کریں، اللہ کا ذکر کریں، اور جیسے جیسے قرآن کے احکامات حکم آئے اس کو دیکھتے ہیں کہ ہمارا یقین کتنا بن رہا ہے اپنے رب کے ساتھ. ملا کہتا ہے میں اس طرح تجھے یہ دے دیتا ہوں، ہمیں یہ کیسے دے دے گا؟ سوچتے رہتا ہے، وہ ایسے دے دے گا جیسے باوشی شکر گنج کو دے دی شکر، بتا دی اس نے. تو اللہ تو ہر چیز انسان کو دے سکتا ہے، ان اللہ شان کل شین قدیر ہے. تو اس یقین کے ساتھ اللہ سے تعلق بلند کرے انسان، انشاءاللہ کبھی نہ پریشانی ہوگی، نہ غم ہوگا، نہ مشکل ہوں گی، ہر چیز میں پھر اللہ ہی انسان کے لیے کافی ہو جاتا ہے. تھک پہ ہوگا انسان، تھک پہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.